الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، رب عبدالجلال ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی و بزرگی اور میری اور آپ کی ہر قسم کی عبادت، ریاضت اور بندگی کا تنہا مستحق ہے، جو اپنے بندوں کے حق میں فیصلے فرماتا ہے اور جو بھی کرتا ہے بہتر ہی فیصلے فرماتا ہے، جس کے فیصلوں پہ رضا مندی اور اس کے فیصلوں کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنا میری اور آپ کی بندگی ہے اور میری اور آپ کی زندگی کا بڑا کمال ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اپنی امت کو شریعت اسلامیہ کی شکل بھی اس دنیا میں زندگی گزارنے کا سب سے بہتر طریقہ عطا کیا، پہنچایا، اپنی امت کی تربیت کی، اپنے دین اور اپنی دنیا کے سبھی معاملات میں انصاف پر قائم رہنے کا حکم دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خاطر، اس کی خوشنودی حاصل کرنے کی خاطر اپنے تمام اقوال اور افعال میں اعتدال، میانہ روی، انصاف اور لوگوں کے حقوق کا
بندوں کے حقوق کا اور بندوں کے رب کے حقوق کا خیال رکھنے کا حکم دیا ہے۔ آخری نجم آپ خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھ کر سنائی وہ سورہ انعام کی ایک آیت ہے۔ اس آیت سے پہلے والی ایک آیت اور اس کے بعد والی ایک اور آیت کے ساتھ مل کر یہ جو تین آیتیں ہیں ان تین آیتوں کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا ہے کہ ان تین آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے جن باتوں کا حکم دیا یا جن باتوں سے منع کیا ہے یہ ہر شریعت میں محکم آیتیں رہی ہیں، یعنی ہر نبی کے زمانے میں ان کے زمانے کے حالات کے اعتبار سے شریعت کی تفصیلات اللہ تعالیٰ بدلتے رہے۔ پچھلی امت میں کوئی چیز حلال تھی تو اللہ تعالیٰ نے بعد میں جا کے حرام کی ہے، یا پھر پہلے حرام تھی اب حلال کیا، یا پہلے حرام تھی تو پہلے حلال تھی تو اب حرام کیا ہے، یہ سلسلہ چلتا رہا ہے۔ لیکن ان تین آیتوں میں جو باتیں اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو سکھلائی بدلائی ہیں، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کہنا ہے کہ یہ وہ محکم احکام ہیں کہ جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہر شریعت کے اندر لازمی قرار دیا، کسی شریعت میں اللہ تعالیٰ نے نہیں بدلا۔ ان تین آیتوں میں 10 بڑی وصیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائی ہیں۔ بھائیو، زمانے بدلتے رہے ہیں، علاقے بدلتے رہے ہیں، حضرت آدم سے لے کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک نبیوں کا سلسلہ جو چلا بلا شبہ ایک بڑی تعداد انبیاء کی آئی ہے، رسولوں کی آئی ہے، اور اللہ کے نبی کی زندگی کے بعد زمانے کے اعتبار سے اگر دیکھیں تو قیامت تک ایک لمبی مدت ہے جس میں انسانوں کو مختلف حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مختلف قسم کے مسائل سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام فرق کے باوجود، ان تمام تفصیلات کے باوجود ان 10 احکام کو ہر شریعت میں اللہ تعالیٰ نے باقی رکھا۔ کیوں باقی رکھا؟ اس لیے کہ کسی بھی سماج، سوسائٹی، معاشرہ، قوم، جماعت، مذہب، افراد سب کی بھلائی اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی۔ ان میں سے ہر ایک اصول، ہر ایک وصیت کسی بھی فرد کی درستگی کے لیے، کسی بھی گھرانے کی درستگی کے لیے، کسی بھی جماعت کی درستگی کے لیے، کسی بھی قوم کی درستگی کے لیے اور کسی بھی سماج اور سوسائٹی کی درستگی کے لیے بنیاد کی حیثیت رکھتی ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر شریعت میں ان کو باقی رکھا۔ زمانے کے اعتبار سے دیگر احکام تو بدلتے رہے لیکن ان 10 وصیتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تبدیل نہیں فرمایا۔ سورہ انعام کی آیت نمبر 151، 152 اور 153 یہ آیتیں، میرے پاس اس وقت اتنا وقت نہیں ہے کہ میں 10 کی 10 آیتوں یا 10 کی 10 وصیتوں کی تفصیل آپ کے سامنے رکھوں، لیکن موقع اور محل کی مناسبت سے میں نے ان میں سے ایک وصیت کا انتخاب کیا ہے جو اس آیت کا حصہ ہے، جو آیت میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ، لوگوں جب بولو تو ہمیشہ انصاف کی بات بولا کرو، چاہے تمہاری یہ انصاف کے مطابق کہے جانے والی بات تمہارے اپنے قریبی کسی آدمی کے خلاف ہی جانے والی کیوں نہ ہو۔ اسلامی شریعت کی نظر میں انصاف وہ بنیادی مقصد ہے کہ جس مقصد کے قائم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے کتابیں اتاری ہیں۔ سورہ حدید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے آسمان سے جو اتارا ہے وہ کیوں؟ لیقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ انصاف کے ساتھ کھڑے رہیں، انصاف ان کے درمیان قائم ہو، اس لیے کہ انصاف پر ہی انسانیت کی بھلائی کا دار و مدار ہے اور انصاف پر ہی آخرت میں انسان کی کامیابی کا دار و مدار ہے۔ اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ توحید جو سب سے بڑی سچائی ہے وہ انصاف ہے، شرک سب سے بڑا ظلم ہے، اتباع نبی کی عین انصاف ہے، اور نبی کی اتباع سے پس و پیش کرنا، آگے بڑھ جانا یا پیچھے رہ جانا یہ ظلم ہے۔ آپ اسلامی شریعت کی ایک ایک تعلیم کو دیکھتے جائیے، اسلام یہ بتلاتا ہے کہ ہمیشہ اسلام نے سماج اور معاشرے میں انصاف کی بات کہی، انصاف کی تعلیم دی، انصاف کی ترغیب دلائی، انصاف کو اختیار کرنے پر ابھارا ہے،
اور ہمیشہ انصاف کرنے والوں کے ساتھ کھڑے ہونے کا حکم اسلامی شریعت نے دیا ہے۔ میرے بھائیوں، انسانی زندگی میں انصاف، اور خاص طور پر آدمی جب زبان کھولتا ہے، آدمی جب بات کرتا ہے، آدمی جب کسی سے متعلق گفتگو کرتا ہے، چاہے وہ گفتگو خود اپنے بارے میں ہو، چاہے وہ کسی اپنے قریبی کے بارے میں ہو، چاہے کسی پرائے کے بارے میں ہو، حتیٰ کہ اسلام یہ کہتا ہے آپ اپنے دشمن سے متعلق بھی بات کر رہے ہیں، آپ کا وہ دشمن کافر بھی ہوگا، آپ کا وہ دشمن کافر بھی ہوگا، جس کی دشمنی دین کی بنیاد پر آپ کی ہوگی، تب بھی اسلام کہتا ہے اسلام تمہیں اس کی اجازت نہیں دیتا کہ تم انصاف سے ہٹ کر بات کرو۔ اسلام یہ کہتا ہے وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا، جب بات کرو تو انصاف کی بات کرو، جب بات کرو تو سیدھی بات کرو، جب بات کرو تو توڑ کر بات کرو، بات اتنی کرو جتنی حقیقت سے تعلق رکھتی ہے، بات وہ کرو جو حقیقت سے مطابقت رکھتی ہے، بات ایسی کرو جو سب کی نظر میں اور سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں عین تقاضوں کے مطابق، انصاف کے مطابق کھری اترتی ہو، کھری نکلتی ہو، ایسی بات کہنے کی عادت ڈالو۔ انسانی زندگی میں اور اسلامی اخلاق میں یہ جو تعلیم اسلامی شریعت کی ہے، اس کی غیر معمولی اہمیت ہے اور اس کا غیر معمولی اثر ہے، اس لیے کہ آدمی جب گفتگو میں ظالم بنے گا، گفتگو میں حد سے تجاوز کرے گا، یا گفتگو میں انصاف نہ کر کے آدمی بات کو گھٹا کر پیش کرے گا، آدمی کم کر کے پیش کرے گا، دونوں ہی صورتوں میں سننے والے لوگوں کے اندر جس کے بارے میں بات کہی جا رہی ہے اس سے متعلق غلط تصور قائم ہوگا۔ آپ نے ایک آدمی کو دوسرے آدمی کے خلاف اور غلایت بہکایا، اسلامی شریعت کی نظر میں عظیم جرم یہ قرار پاتا ہے۔ اسلامی شریعت مجھ اور آپ کو کہتی ہے کہ اذا قلتم فاعدلوا، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، اے ایمان والو جب تم بات کرو، جب کھڑے ہو تو اللہ تبارک و تعالی کے لیے گواہ بن کر، انصاف کی گواہی دینے والے بن کر کھڑے رہو۔ وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا، ایسا نہ ہونے پائے، ایسا ہرگز نہ ہونے پائے کہ کسی فرد کی، کسی جماعت کی، کسی گھر کی، کسی گروہ کی دشمنی تمہیں انصاف کی بات کہنے سے روک لے، ایسا ہرگز ہونے نہ پائے۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں انصاف کے مطابق کہی جانے والی بات کی اہمیت کیا تھی، اس کا مقام کیا تھا؟ آپ اندازہ لگائیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خطبہ ہے جسے خطبۃ الحاجہ کہا جاتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کے موقع پر پڑھا کرتے تھے، دوسری مناسبتوں سے بھی جب بھی آپ کو لوگوں کے سامنے گفتگو کرنی ہوتی یہ خطبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے۔ جو خطبہ اللہ کے نبی پڑھا کرتے تھے ان میں تین آیتوں کا آپ انتخاب فرماتے تھے، لازمی طور پر آپ وہ پڑھا کرتے تھے، اور ان تین آیتوں میں سے ایک آیت یہ بھی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو تم اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو، اے ایمان والو تم اللہ تعالی سے ڈرو، وقولوا قولا سدیدا، جب بات کرو تو سیدھی سیدھی بات کرو، نہ گھٹاؤ نہ بڑھاؤ، نہ کمی ہو نہ زیادتی ہو، نہ کسی قسم کی بات کو اپنی طرف سے کوئی رنگ دو نہ کوئی ڈھنگ دو، بات سیدھی کرو، صاف کرو، سچی کرو، قولوا قولا سدیدا، سیدھی سیدھی بات کرو۔ اسلامی شریعت اس بات کا حکم دیتی تھی، اللہ کے نبی اس آیت کا خصوصی طور پر انتخاب کر کے ہر خطبہ خطبۃ الحاجہ کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ حاضرین گرامی، اسلامی شریعت کی نظر میں اسلام یہ حکم دیتا ہے کہ بندہ زبان کھولنے سے پہلے یہ سوچ لے کہ یہ کمان سے نکلے ہوئے تیر کی طرح آپ کے زبان سے نکلی ہوئی بات کبھی سے واپس لوٹ کر نہیں آتی۔ اب آپ کی زبان سے نکلنے کے بعد آپ کی قسمت ہے، اگر وہ تیر کسی کو نہ لگے، آپ کی بات کسی کو نہ لگے، اللہ نے آپ کو بچا لیا، لیکن آپ کے تیر نے کسی کو قتل کر دیا، کسی کی جان لے لی، یا آپ کی زبان نے کسی کے کردار کو دامدار کر دیا، کسی کی شخصیت کو دامدار کر دیا، کسی کو متہم کر دیا، کسی پہ الزام لگا دیا، اسلامی شریعت کی نظر میں ایک ایسا جرم آپ نے کیا ہے جس کی تلافی کرنے کا امکان بھی آپ کے پاس باقی نہ رہے، تاہم کہ وہ آدمی خود آپ کو معاف نہ کر دے۔ سبحان اللہ، بھائیو آج ہم اور آپ اپنے سماج کی صورتحال پہ نظر ڈالیں، ہماری اور آپ کی زبان سے نکلنے والے کلمات کیا کیا قہر لوگوں پہ اٹھاتے ہیں،
کیسا ظلم لوگوں پہ ڈھاتے ہیں، کیسی کیسی صورتحال کا لوگوں کو سامنا کرنا پڑتا ہے. اسلام کہتا ہے، اسلام بتاتا ہے کہ تمہاری زبان سے نکلنے والے کلمات یا تو تمہیں جنت کی طرف لے جائیں گے یا جہنم کی طرف لے جائیں گے. لیکن اللہ کے نبی ایک سچائی یہ بھی بیان فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی جنت میں جو لوگ جائیں گے، جنت میں لے جانے والے سب سے بڑے سبب کیا ہوں گے، کس وجہ سے لوگ سب سے زیادہ جنت میں جانے والے بنیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دو چیزوں کی وجہ سے، ایک تقوی اللہ، ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی ہے کہ جس کے اندر اللہ کا تقوی ہوتا ہے یہ تقوی ہی اسے جنت میں جانے کا سبب بنتا ہے، وحسن الخلق آدمی کے اچھے اخلاق اسے جنت میں لے جانے کا ذریعہ بنتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں پوچھنے والے نے یہ بھی پوچھا کہ اللہ کے نبی جہنم میں لوگ جو جائیں گے ان کے جانے کا سب سے بڑا سبب کیا ہوگا، کیوں لوگ جہنم میں جائیں گے؟ میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی وہ بڑی گہرائی گہری ہے اور بڑی گہری ہے اور میری اور آپ کی بڑی توجہ چاہتی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا دو چیزوں کی وجہ سے لوگ سب سے زیادہ جہنم میں جائیں گے، دو چیزیں ہیں جو لوگوں کو سب سے زیادہ جہنم میں لے جائیں گی. کہا ایک تو آدمی کا اپنا منہ، یعنی اس کی اپنی زبان ہے، آدمی اپنی زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے جہنم میں جائے گا، اور دوسری چیز کا آدمی کی شرمگاہ ہے جس کی وجہ سے آدمی جہنم میں جائے گا. سبحان اللہ، جب اسلامی شریعت کی نظر میں بندے کی زبان سے نکلنے والا ایک ایک کلمہ اتنی اہمیت رکھتا ہے تو آپ اندازہ لگائیں کہ جو آدمی بغیر سوچے سمجھے بولے، آج بولے کل کہے مجھ سے غلطی ہوئی، اب کہے بعد میں جا کے کہے مجھ سے غلطی ہوئی معاف کر دو، اس سے تو بہتر یہ ہے کہ آدمی کہنے سے پہلے سوچ لے، کہنے سے پہلے غور کر لے، پہلے تولے بعد میں بولے. یہی تو ایک مسلمان کا شیوا ہونا چاہیے، یہی تو ایک سیدھے سادھے مسلمان کا شیوا ہونا چاہیے. آدمی اگر واقعی معنوں میں ایمان والا ہے، اسلامی شریعت کہتی ہے کہ تمہاری زندگی میں اس بات کا ہمیشہ خیال رہنا چاہیے کہ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ تمہاری زبان سے جو بھی لفظ نکلتا ہے فرشتہ ایک تیار بیٹھا ہے، وہ نگرانی کر رہا ہے، وہ لکھا ہوا لکھنے کے لیے تیار بیٹھا ہے. رب نے فرمایا بلا ورسلنا لدیہم یکتبون، کیوں نہیں میرے اپنے رسول، میرے اپنے پیغام پہنچانے والے فرشتے ان کے ساتھ ساتھ موجود ہیں، اور یہ جو کہتے ہیں وہ لکھتے جاتے ہیں. ورسلنا لدیہم یکتبون، ہمارے اپنے فرشتے ان کے ساتھ لگے ہوئے جو ان کے ہر بات کو لکھتے جاتے ہیں. میرے بھائیوں، اسلامی شریعت یہ کہتی ہے زبان کی حفاظت کے ایک سب سے اہم بار یہ ہے کہ آدمی اپنے بارے میں ہی نہیں کسی اور کے بارے میں بھی جب زبان کھولے تو یہ بات خیال رکھے اس کا کہ میں جو بات دوسرے کے بارے میں کہہ رہا ہوں وہ بات انصاف کے مطابق ہے کہ نہیں ہے. بھائیو، آج میں اور آپ اس سماج میں جیتے ہیں، میں اور آپ اس معاشرے کا حصہ ہیں. اس معاشرے کی بہت بڑی خرابی یہ ہے کہ انصاف کی بات کرنے والے نہ ہونے کے برابر نہیں ہیں، یا تو افراد کا شکار ہے یا پھر تفریق کا شکار ہے. ایک طرف تو وہ لوگ ہیں جو تفریق کے شکار ہیں، سچ کو سچ نہیں کہہ سکتے، بدعت کو بدعت نہیں کہہ سکتے، سنت کو سنت نہیں کہہ سکتے، شرک کو شرک نہیں کہہ سکتے، توحید کو توحید نہیں کہہ سکتے، حق کو حق نہیں کہہ سکتے، باطل کو باطل نہیں کہہ سکتے، انصاف کو انصاف کا نام نہیں دے سکتے، ظلم کو ظلم نہیں کہہ سکتے، سچ کو سچ، جھوٹ کو جھوٹ نہیں کہہ سکتے. ایک ایسے زمانے میں ہم اور آپ جینے ہیں جہاں لوگ انصاف کی بات جانتے ہیں، انصاف کی بات دل سے مانتے ہیں، لیکن زبان سے وہی انصاف کی بات کہنے میں جھجھکتے ہیں، ڈرتے ہیں، یا تو ان کے پاس خوف مانے ہوتا ہے یا پھر کوئی لالچ انہیں سچ بات کہنے سے روکتا ہے. انصاف کی بات کہنے کے معاملے میں آج دنیا ایک ایسے جو ہے بحران کا شکار ہے کہ سچائی کو سچائی کے جذبے کے ساتھ سچ کا نام دے کر سچ کا اعلان کرنے کی ہمت آج سماج میں ختم ہوتی جا رہی ہے. سبحان اللہ، آپ اور میں بتائیں کتنے ایسے موقع آتے ہیں، کتنے ایسے موقع آتے ہیں جہاں ہم اور آپ کو سچ کہنے کا موقع ملتا ہے لیکن ہمارا سچ مصلحتوں کا شکار ہو جاتا ہے، ہمارا سچ
ہمارے اور آپ کے خوف کا شکار ہو جاتا ہے، ہمارا سر ہمارے اور آپ کے لالچ کا شکار ہو جاتا ہے۔ یہ انصاف کے مطابق بات کرنے والوں کا طریقہ نہیں، یہ مومنوں کا شیوا نہیں ہے۔ وہ سچی بات کرتے ہیں، وہ سیدھی بات کرتے ہیں، وہ صاف کہتے ہیں، وہ واضح کہتے ہیں، وہ حق کو حق کہتے ہیں، باطل کو باطل کہتے ہیں، وہ انصاف کو انصاف کہتے ہیں، ظلم کو ظلم کہتے ہیں، وہ سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کہا کرتے ہیں۔ یہ مومنوں کی پہچان ہے۔ اور جو مومن ایسے ہوتے ہیں، یہ وہ مومن ہیں جو اللہ سے محبت کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینی فسوف یأتی اللہ بقوم یحبهم ویحبونہ أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم۔ پوری آیت پڑھ کر دیکھ، اللہ نے کہا ایک ایسی قوم، ایک ایسی جماعت کا تذکرہ کیا، یحبهم ویحبون، یہ اللہ سے محبت کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرتا ہے۔ وہ کون لوگ ہیں؟ ان کی صفات گناتے ہوئے اللہ نے فرمایا ولا يخافون لومة لائم، سچ بات کہتے ہوئے، سچائی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہوئے، کسی کی ملامت کرنے والے کی ملامت کا ان کے اندر کوئی ڈر نہیں ہوتا۔ وہ رب کی خاطر، رب کی مرضی، رب کی رضا کی خاطر اور رب کی خوشنودی حاصل کرنے کی خاطر لالچ سے اوپر اٹھتا ہے، مصلحتوں سے اوپر اٹھتا ہے، عصبیت سے اوپر اٹھ کر، تعصب سے اوپر اٹھ کر، اپنے ہر قسم کے مفادات سے اوپر اٹھ کر وہ عین انصاف کی بات کرتے ہیں۔ دنیا میں کسی کی وہ پرواہ نہیں کیا کرتے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں اتنا بلند مرتبہ، یہ اتنا بلند مرتبہ ہے کہ یہ مرتبہ جس کو حاصل ہو جائے رب اس سے محبت کرنے لگتا ہے۔ آپ کو جب کبھی زندگی میں موقع ملے، آپ کو جب کبھی زندگی میں موقع ملے نفع و نقصان کی بنیاد میں معاملات کو توڑنے کے بجائے کھڑے اور کھوٹے کے فرق کی بنیاد پر بات کرنے کا سلیقہ سیکھو۔ میرے بھائیوں، سماج اور معاشرے کے اندر میرے اور آپ کے جو معاشرتی مسائل ہیں، میرے اور آپ کے جو ملی مسائل ہیں، میرے اور آپ کے جو انفرادی مسائل ہیں، میرے اور آپ کے جو گھریلو عائلی داخلی مسائل ہیں، ان میں سے ہر جگہ اس اصول کو اپنا کر دیکھو۔ کھڑے کو کھڑا، کھوٹے کو کھوٹا، سچ کو سچ، جھوٹ کو جھوٹ کہنے کا حوصلہ اگر پیدا کرو گے نا، ابتدائی طور پر تھوڑی ہلچل ہوگی، ابتدائی طور پر تھوڑا بہت نقصان ہوگا، ابتدائی طور پر کوئی ناراض ہوگا، لیکن تمہارا یہ انصاف کا علم بردار بن کر کھڑا ہونا سماج کے اندر ایسے انصاف کو عائد کرے گا کہ اس سماج کے اندر پھر کبھی کسی عام انسان پر ظلم نہیں ہوگا۔ ظلم کی ابتدا، ظلم کی ابتدا، محرومیوں کی ابتدا، اور جو محرومیاں سماج کے اندر بدعملی کا سبب بنتی ہیں اس کا سب سے پہلا سبب یہی ہوتا ہے کہ لوگ انصاف کے مطابق بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بڑی فضیلت والی بات ہے کہ آپ کھڑے کو کھڑا کہیں، سچ کو سچ کہیں، اس میں کمی کا شکار ہر کس نہ ہو، آپ پیچھے نہ ہٹیں۔ آپ کے سامنے جب کبھی بات آتی ہے سیدھی بات کہے، انصاف کی بات کہے، اور وقتی طور پر نقصان ہو تو ہو لیکن دیر کے فائدے کو آپ ہمیشہ مقدم رکھیں۔ دیکھیں آپ، انبیاء علیہ السلام کی سب سے بڑی پہچان یہی تھی، وہ سماج کے کسی طبقے سے نہیں ڈرتے تھے، وہ نہ اپنوں اور امت کی مصلحتوں کا شکار ہوتے تھے، نہ پرایوں کی کسی طرح نقصان کا خوف ان کو تھا۔ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی انصاف پر مبنی تعلیمات کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی انصاف کے مطابق جو تعلیمات ہیں ان کو سیدھے سیدھے بڑے واضح انداز میں امت تک پہنچایا کرتے تھے، لوگوں تک پہنچایا کرتے تھے، وہ ذرا برابر کمی نہیں کیا کرتے تھے۔ ہوا ابتدا میں نبیوں کے ساتھ چلنے والوں کا نقصان ہوا، ابتدا میں سماج کے اندر اضطراب کی کیفیت پیدا ہوئی، ابتدا میں سماج کے اندر لوگ وقتی طور پر پریشان ہوئے، اس لیے کہ یہ سچ جھوٹ کے معاشرے میں ابتدا میں نہیں چل پاتا۔ جہاں ظلم عام ہو وہاں انصاف کی بات اجنبی لگتی ہے، جہاں شرک عام ہو توحید کی دعوت کو لوگ جو ہے غلط تصور کیا کرتے ہیں، انتشار کی دعوت کہتے ہیں، جہاں سنت سے دوری ہو سنت کی دعوت و تبلیغ کو لوگ طرح طرح کے الزام دیتے ہیں، جہاں لوگوں کو اپنے مفادات عزیز ہوں وہاں آپ حقوق کی بات کریں، سب کے حق کی بات کریں گے، ہر آدمی کو لگے گا کہ آپ اسی مخالفت کر رہے ہیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے کہ عاقبت کے الجام ہمیشہ متقیوں کا ہوتا ہے۔
والعاقبۃ للمتقین، انجام کار ہمیشہ متقیوں کا ہی بہتر ہوتا ہے، سچی ہمیشہ جیت ہوتی ہے، توحید ہمیشہ غالب ہوتی ہے، سنت ہمیشہ غالب ہوتی ہے، انصاف ہمیشہ غالب ہوتا ہے، اچھائی کی جیت ہوتی ہے۔ آپ یہ ہمت اور حوصلہ رکھیں، کبھی پیچھے نہ ہٹیں، کبھی آپ پیچھے نہ ہٹیں، چاہے وہ آپ کی ذاتی زندگی ہو، چاہے آپ کی گھریلو زندگی ہو، چاہے وہ آپ کے سماج اور معاشرے کا معاملہ ہو، آپ کے قوم و ملت کا معاملہ ہو، انصاف کے ساتھ کھڑے ہو۔ يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، ايمان والكم الله تبارك وتعالى سے ڈرو، وكونوا مع الصادقين، اور سچے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہونے کا طریقہ سیکھو، سچے لوگوں کے ساتھ کھڑے رہو۔ اسلامی شریعت کو اور آپ کو اس بات کی تعلیم دیتی ہے۔ میرے بھائیوں، آج ہمارے اور آپ کے سماج میں انصاف کی بات کرنا اپنے آپ کو اجنبی کر لینا، انصاف کی بات کر لینا کرنا خود کو تنہا کر لینا ہے، انصاف کی بات کرنا سماج کی نظر میں اپنے آپ کو ہدف ملامت بنا لینا۔ آج انصاف کی بات کرنا ایسا بھی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اس آدمی کی گفتگو سے، اس آدمی کی تحریر سے، اس آدمی کی تقریر سے، اس آدمی کے وجود سے سماج کے اندر انتشار پیدا ہوتا ہے۔ لیکن آپ اللہ تعالیٰ کی اس بتائی ہوئی سچائی پہ یقین رکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں تم انصاف کرو کہ تقوی کے سب سے قریب اگر کوئی بات ہے وہ انصاف والی بات ہے، اور انجام کار انصاف کی جیت ہوتی ہے۔ آپ سچائی کے ساتھ کھڑنے کا حوصلہ رکھو، زیادہ وقت نہیں گزرے گا کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے اندر قبولیت عام بھی دیں گے، آپ کی بات کو لوگ قبول کریں گے، اس میں جھجکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک طرف تو یہ کہ لوگ تفریح کا شکار ہیں، اور دوسری طرف انصاف کی بات کرنے کی جب بات آتی ہے تو لوگ ہوائے نفس کی خاطر، اپنی مصلحتوں کی خاطر کبھی افراد سے بھی کام لیتے ہیں، اور خاص طور پر بات اگر کسی ایسے انسان کی ہو جس سے آپ کا کوئی اختلاف ہو تو انسان ظلم کرنے میں پیچھے نہیں رہتا ہے، ایسی باتیں کہنے میں، ایسی باتیں پھیلانے میں، ایسی باتوں کو عام کرنے میں جو سامنے والے کسی فرد کو، کسی جماعت کو، کسی گروہ کو، کسی مرد کو، کسی عورت کو، اور سماج کے کسی بھی انسان کو ذلیل کرے، رسوا کرے، شرمندہ کرے، بدنام کرے، اس کی حیثیت کو متاثر کرے، اس کی شخصیت کو داغدار کرے، ایسی کسی بھی بات کو سماج میں پھیلانے میں لوگ جھجھکتے نہیں۔ یاد رکھنا، تفریح اگر ایک جرم ہے، افراد بھی بہت بڑا جرم ہے۔ اسلامی شریعت کہتی ہے آپ اپنے دشمن کے بارے میں بھی زبان کھول رہے ہیں، آپ انصاف کے تقاضے کو لازم پکڑے رہے ہیں، آپ ذرا برابر زیادتی نہ کریں، بات اتنی کہیں جتنی حقیقت کے مطابق ہے۔ سبحان اللہ، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جرم کتنا بڑا جرم ہے آپ اندازہ لگائیں۔ ایک آدمی کسی دوسرے کے بارے میں اگر غلط بیانی کرتا ہے، اس کے بارے میں غلط بیانی کرتا ہے، یا تو وہ الزام کے درجے میں ہوگی۔ الزام کیا ہے کہ آدمی جانتا ہے کہ حقیقت ویسی نہیں جیسے میں کہہ رہا ہوں، میں جس کے بارے میں زبر زبانی کر رہا ہوں، غلط بیانی کر رہا ہوں، جھوٹ بول رہا ہوں، وہ آدمی ویسا نہیں ہے، پھر بھی آدمی اس پہ بہتان تراشی کرتا ہے، الزام کر لگاتا ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جرم کتنا سنگین ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کی روشنی میں آپ سمجھ لینا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کی روشنی میں سمجھ لینا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو غیبت سے منع فرمایا، پھر اللہ کے نبی نے صحابہ سے پوچھا اتدرون ما الغیبہ، اتدرون ما الغیبہ، لوگوں بتا رہے تمہیں غیبت کس کو کہتے ہیں؟ پھر اللہ کے نبی نے خود ہی غیبت کی وضاحت کی، کہا ذکرو کا اخاک بما یکرہ، تم اپنے بھائی کی کسی ایسی خرابی کا تذکرہ کرو، تم اپنے بھائی کا تذکرہ کرو، ایسا تذکرہ کرو جس کو وہ بھائی ناپسند کرتا ہے، تم اس کا تذکرہ کر لو جس کو وہ ناپسند کرتا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا یہ غیبت ہے۔ صحابی نے پلٹ کر پوچھا اللہ کے نبی ارأیت ان کان فی اخی ما اقول، اللہ کے نبی میں اپنے بھائی کے بارے میں یا جس انسان کے بارے میں جو گفتگو کر رہا ہوں وہ حقیقت کے مطابق ہے، واقعی اس کے اندر وہ خرابی پائی جاتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان کان فیہ ما تقول فقد ارتدت، اگر واقعی وہ خرابی ہے اور تم جو کہہ رہے ہو جھوٹ نہیں سچ ہے، تم سچی بات کہہ رہے ہو، لیکن اس کی ایسی برائی لوگوں میں بیان کر رہے ہو جو اس کو ناپسند کرتا ہے، تب یہ غیبت کہلاتی ہے۔ وان لم تكن فیہ ما تقول، لیکن اگر بات ایسی ہے کہ تم اس کے بارے میں ایسی بات کہہ رہے ہو جو اس کے اندر نہیں پائی جاتی، فقط تحدث، تو تم نے گویا اس پر بہتان تراشی کی،
تم نے گویا اس پر بہتان تراشی کی، تم نے الزام لگایا۔ آئیو اس حدیث کی روشنی میں اہل علم نے لکھا ہے کہ غیبت سے بڑا جرم ہے کسی پر جھوٹا الزام لگانا، کسی کے بارے میں غلط بیانی کرنا غیبت سے بڑا جرم ہے۔ اور غیبت کیا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا، کیا تم میں سے کوئی آدمی اپنے کسی مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرے گا؟ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا تم میں سے کوئی پسند کرے گا؟ غیبت اتنا گھناؤنا عمل ہے کہ اللہ کے نبی نے اسے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانے سے تعبیر کیا۔ اور الزام تراشی بہتان تراشی اس سے بھی بڑا جرم ہے اسلام کی نظر میں۔ اللہ کے نبی نے کہا اِلَّمْ تَكُنْ فِيهِمَا تَقُولُ فَقَدْ بَحَثْتَ، اگر اس کے اندر یہ برائی نہ ہو، یہ غلطی نہ ہو، یہ کمی نہ ہو، یہ کوتاہی نہ ہو، تو تم اس کے بارے میں کہہ رہے ہو تو فَقَدْ بَحَثْتَ، تو تم نے اس پر الزام تراشی کی۔ اور آپ یاد رکھیں حدود و تعزیرات، آپ جانتے ہیں اسلامی شریعت نے حدود و تعزیرات متعین کی ہیں، ان میں سے ایک حد یہ بھی ہے کہ اگر کوئی کسی کی عزت و آبرو سے متعلق غلط بیانی کرتا ہے، کسی کی عزت و آبرو پر کوئی جھوٹا الزام باندھتا ہے، بہتان تراشی سے کام لیتا ہے، اسلامی شریعت کہتی ہے ایسے انسان کی پیٹ پر 80 کوڑے برسائے جائیں۔ عزت و آبرو کی، کسی کی عزت و آبرو میں حملہ کرتا ہے، اسلام نے کہا کہ ایسے انسان کی پیٹھ پر 80 کوڑے برسائے جائیں گے، یہ اسلامی شریعت کا حکم ہے۔ میرے بھائیوں انصاف کی بات کرو، چاہے آپ کا اپنا دشمن کیوں نہ ہو، آپ کا سے اس کا اختلاف کیوں نہ ہو، آپ کا اس سے نقصان بھی ہوا ہو، تب بھی بات کرو تو بات انصاف کی کرو، بات کرو تو سیدھی کرو، بات کرو تو سچی کرو۔ الزام اپنی طرف سے لگاؤ گے، اسلام کی نظر میں غیبت سے بھی زیادہ سنگین جرم بہتان تراشی کے جرم میں تم سمجھے جاؤ گے۔ اور اگر معاملہ یہ ہے کہ ایک انسان یہ کہتا ہے الزام میں نے نہیں لگایا، لوگوں نے مجھے بتایا، میں نے لوگوں کو سنایا، الزام میں نے نہیں لگایا، لوگوں نے مجھے بتایا، لوگوں کی سنی ہوئی بات میں نے دنیا کے سامنے کہی ہے، اسلام کہتا ہے تم تب بھی مجرم ہو، تم تب بھی مجرم ہو۔ تو دنیا کی کہی ہوئی بات بغیر تحقیق کے تم نے اپنی طرف سے دوسروں کے بارے میں کہی، تم تب بھی مجرم ہو، تم اپنے آپ کو اس سے بری نہیں کر سکتے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کفا بالمرء اثما، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنی بات کافی ہے، ان یحدث بکل ما سمع، کہ جو بات سنتا ہے فورا دوسرے کو سنا دیتا ہے۔ تم نے تحقیق نہیں کی، تم نے پتہ نہیں کیا، تمہارا یہ کہنا کہ میں نے نہیں کہا، قرآن سے سن کر میں نے کہا، اسلام نے کہا تب بھی تم مجرم ہو، تم تب بھی مجرم ہو۔ اسلام کی نظر میں کسی مسلمان کے بارے میں، کسی ایک فرد کے بارے میں تمہاری ایسی بات کہ جس کی تمہارے پاس تحقیق نہیں، تم نقل بھی کرتے ہو، تم تب بھی مجرم قرار پاؤ گے۔ اور حدیث ہے اس مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، ام المؤمنین ہیں، طاہرہ مطہرہ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جن کی پاکیزگی کی گواہی ساتو آسمان کے اوپر سے لی، میں عائشہ پہ نعوذ باللہ برائی کا الزام لگا تھا، اللہ تعالیٰ نے بعد میں جا کر الزام کی صفائی کر دی، لیکن واقعے کے مکمل ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کی تربیت کی، مومنوں کی تربیت فرمائی کہ اس واقعے نے مومنوں کو کیا کیا سبق سکھلایا، اس واقعے نے مومنوں کو کیا کیا تعلیم دی ہے۔ اس تعلیم میں سے تعلیم یہ بھی تھی، اللہ نے فرمایا اِذْ تَلَقَّوْنَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِندَ اللَّهِ عَظِيمٌ۔ لوگو یاد کرو اس وقت کو جب سنی سنی باتوں کو تم زبان سے، لوگوں کی زبانوں سے لے رہے تھے، وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ، تم اپنے منہ سے وہ باتیں کہہ رہے تھے جس کی تحقیق تمہارے پاس نہیں، جس کا علم تمہارے پاس نہیں، وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا، ایسے کرتے ہوئے تم سمجھ رہے تھے کہ یہ کوئی معمولی کام ہے، کوئی معمولی بات ہے، تم سمجھ رہے تھے تم نے کچھ کیا ہی نہیں کہ جو کہا گیا وہ تم نے سنا دیا۔ وَهُوَ عِندَ اللَّهِ عَظِيمٌ، حالانکہ یہ بہت بڑا جرم تھا اللہ تعالیٰ کی نظر میں۔ سنی سنائی باتیں، سنی سنی خبریں، سنے سنائے الزامات، لوگوں کے کھڑے ہوئے الزامات تم نے نقل بھی کی، تم نے لوگوں کے اندر پھیلائے بھی، تو اسلام کی نظر میں تم اتنے بڑے جرم مجرم ہو کہ جو اپنے جرم کو معمولی سمجھتا ہے لیکن اللہ کی نظر میں یہ گناہ عظیم ہے۔ میرے بھائیوں اسلامی شریعت یہ کہتی ہے، اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ اگر اپنے بارے میں، پرائے کے بارے میں، اپنے رشتہ دار کے بارے میں، کسی اجنبی کے بارے میں اگر کوئی بات سنتے بھی ہیں، آپ کے پاس تحقیق بھی ہو جائے، تب بھی دوسرے کو سنانے سے پرہیز کریں۔
آپ دوسرے کو سنانے سے پرہیز کریں، اپنی حد تک اسے محدود رکھیں، اپنی ذات تک اسے روکے رکھیں، اس لیے کہ جو کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اسے عیوب پہ پردہ ڈالیں گے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سماعت دی. لیکن اگر آپ کے پاس تحقیق نہیں ہے، آپ کبھی یہ غلطی نہ کریں کہ آپ اپنے طور پر کسی کے متعلق بات کو پھیلائیں. میں نے کہا کہ آدمی انصاف کے مطابق بات نہ کر کے ظالم بن جاتا ہے کب؟ جب اپنی طرف سے الزام لگاتا ہے، یا اپنی طرف سے الزام نہ لگا کر کسی اور کی طرف سے آئی ہوئی بات کو ویسے ہی آگے بڑھا دیتا ہے، تب بھی یہ بہت بڑا مجرم ہے. اور اسلام کو ہم اور آپ کو یہ ادب سکھاتا ہے کہ اگر تمہارا کسی سے اختلاف ہے، تمہاری کسی سے ناراضگی ہے، تمہاری کسی سے بنتی نہیں ہے، کسی بھی وجہ سے تمہاری اگر کسی سے ناراضگی ہے، تو تمہیں احتیاط زیادہ کرنی چاہیے. تمہیں احتیاط زیادہ کرنی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ ایسی صورت میں تمہارا اپنا نفس تمہارے ساتھ چلے گا، تمہارا نفس تمہیں بہکائے گا، جس سے تمہاری بندی نہیں، جس سے تمہارا اختلاف ہے. ایسے آدمی کے بارے میں کوئی خبر آئے تو تمہیں احتیاط زیادہ کرنی چاہیے. میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی. یہ واقعہ آپ جانتے ہیں، وہ حدیث شریف کبھی میں نے جس کا تذکرہ کیا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف لوگوں سے حضرت عائشہ کے بارے میں دریافت کیا تھا کہ تمہارا کیا خیال ہے. سبحان اللہ، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنی سوگن ام المؤمنین حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے متعلق یہ گواہی دیتی ہیں، کہتی ہیں کہ میری اپنی سوگنوں میں اگر مجھ سے قریب کوئی تھی جس سے واقعی میرا کوئی مقابلہ تھا سوگن کی حیثیت سے، تو وہ زینب بنت جحش تھی. وہ زینب بنت جحش تھی جو چاہتی تھی کہ وہ مجھ سے زیادہ اللہ کے نبی کی چہیتی بن جائے. ایک طرح سے یوں کہیے، ذرا اپنی زبان میں کہہ سکے کہ جن سے بنتی نہیں تھی یا جن سے اختلاف تھا، وہ کہتی حضرت زینب بنت جحش تھی. کہتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب بنت جحش سے پوچھا کہ اے زینب بتاؤ تمہارا کیا خیال ہے جو بات عائشہ کے بارے میں کہی جا رہی ہے، تم کیا کہتی ہو؟ سبحان اللہ سبحان اللہ، اسلامی شریعت نے یہ بات بتائی ہے کہ حضرت زینب کا یہ کردار مثالی کردار تھا. حضرت زینب نے کہا احفظ سمعی و بصری، اللہ کے نبی ما علمت الا خیرا، اللہ کے نبی جو میں جانتی ہوں وہ یہی سچ ہے کہ میں نے عائشہ کے بارے میں کبھی کوئی غلط بات سنی نہیں، دیکھی نہیں ہے. ما علمت الا خیرا، میں صرف خیر ہی خیر جانتی ہوں عائشہ کے بارے میں. لیکن جہاں تک لوگوں کی کہی ہوئی باتیں ہیں احفظ سمعی و بصری، میں اپنی سماعت کی اور اپنی آنکھوں کی حفاظت کرتی ہوں، لوگوں کی دیکھا دیکھی میں بولنا نہیں چاہتی، لوگوں کی کہی ہوئی سن کر اپنی طرف سے دہرانا نہیں چاہتی، میں جو چاہتی ہوں وہ یہی کہ ان کے بارے میں میرے پاس کوئی غلط خبر نہیں ہے، میں ان کے بارے میں خیر ہی خیر چاہتی ہوں. سبحان اللہ، ام المؤمنین حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا کا یہ کردار، ام المؤمنین حضرت زینب بنت جحش کا یہ کردار ایک انسان کو زندگی بھر یاد رکھنا چاہیے. آپ سے ہلکی سی بھی کسی سے ناراضگی ہو گئی ہے، آپ کوشش کریں کہ آپ جب بات کریں تو اور زیادہ محتاط ہو جائیں، اور زیادہ محتاط ہو جائیں، اس لیے کہ یہاں انسان کا نفس داخل ہو جاتا ہے، یہاں شیطان موقع پا لیتا ہے. وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّذِي هِيَ أَحْسَن، اللہ کے نبی میرے بندوں سے کہہ دیجیے يَقُولُ الَّذِي هِيَ أَحْسَن، بات کرے تو وہ بات کرے جو اچھی ہے. إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ، اس لیے کہ شیطان ان لوگوں کے درمیان بربلانے کا کام کرتا ہے، شیطان انہیں بہکانے کا کام کرتا ہے. اسلامی شریعت کہتی ہے کہ جب دل میں کہیں ناراضی ہو تمہارے احتیاط اور بڑھ جانی چاہیے. میرے بھائیوں یاد رکھو، اگر آپ میں سے کسی فرد نے کسی فرد کے بارے میں، آپ میں سے کسی شخص نے کسی گھرانے کے بارے میں، آپ میں سے کسی فرد نے کسی جماعت کے بارے میں، آپ میں سے کسی فرد نے کسی قوم کے بارے میں، کسی گروہ کے بارے میں ایسی کوئی بات کہی جو ظلم کے درجے میں ہو، جو حقیقت کے مطابق نہ ہو، تو سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ کل روز قیامت تم کھڑے رہو گے اور جن کے بارے میں تم نے زبان کھولی وہ سارے کے سارے کھڑے رہیں گے. تم نے فرد کے بارے میں بات کی، تمہاری نیکیاں لے کر اس فرد کو دی جائے گی یہاں تک کہ اس کو انصاف مل جائے. تم نے اگر ایک جماعت کے بارے میں بات کی، تم نے اگر ایک گروہ کے بارے میں بات کی، تم نے ایک قوم کے بارے میں بات کی،
اور ظلم پر مبنی بات کی، حقیقت کے برخلاف بات کی، تم نے نہ حق الزام لگایا، تو کل قیامت کا وہ دن بھی ہوگا کہ رب ذوالجلال کا دربار ہوگا، تم بھی کھڑے رہو گے، وہ بھی کھڑے رہیں گے، اللہ تعالیٰ تم سے پوچھے گا کہ تم نے جو ظلم ان سے پہ کیا تھا اس کا کفارہ دنیا میں ادا ہوا کہ نہیں ہوا، اور اگر نہیں ہوا تمہاری یا تمہاری نیکیاں لے کر ان لوگوں کے درمیان بانٹ دی جائے گی، اگر تمہاری نیکیاں کم پڑ جائیں گی اس جماعت میں سے ایک ایک فرد کے گناہ لے کر تم پر ڈالے جائیں گے، اس حد تک ڈالے جائیں گے کہ ان تمام لوگوں کو انصاف مل جائے اور ان تمام لوگوں کی برائیوں سمیت تم جہنم کے اندر جھونک دیے جاؤ گے۔ نبی نے فرمایا اتدرون من المفلس، تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ہمارے درمیان تو مفلس وہ ہے جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو۔ اللہ کے نبی نے کہا میری امت کا مفلس وہ ہے، میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن اس حالت میں آئے گا کہ آئے گا تو لوگوں پر ظلم کر کے آیا ہوگا، کسی کو گالی دے کر آیا ہوگا، کسی کا کچھ بگاڑ کر آیا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں گے کہ جن جن پر تم نے جو ظلم کیا تھا آج ان کا بدلہ دو، بندے کے پاس کچھ ہوگا نہیں، ہوگا کچھ نہیں کہ دے کے اپنا اپنی جان چھوڑا ہے، اپنی جان چھوڑا ہے دینے کے لیے کچھ نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہیں گے دینا تو پڑے گا، کچھ نہیں ہے جو نیکیاں کما کے آیا ہے، نبی نے کہا آیا تھا تو نیکیوں کے پہاڑ لے کر آیا، یہ انسان جو امت کا مفلس ہے آیا تھا تو نیکیوں کے پہاڑ لے کر آیا تھا، وہ آ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوگا، اللہ تعالیٰ کہے گی اس کی نیکیاں لیتے جاؤ مظلوموں کے درمیان بانٹتے جاؤ، اس کی نیکیاں لیتے جاؤ مظلوموں کے درمیان تقسیم کرتے جاؤ۔ نبی فرماتے ہیں کہ ایک ایک کر کے اس کی نیکیاں لی جائے گی، مظلوموں کے درمیان تقسیم کی جائے گی، یہاں تک کہ اس کی نیکیاں ختم ہو جائے گی، مظلوم ابھی باقی رہیں گے، وہ اپنے اوپر ہوئے ظلم کے بدلے کا مطالبہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کہیں گے جب نیکیاں دینے کے لیے باقی نہیں رہ گئی ہیں تو پھر رب کا انصاف یہ ہے کہ ان کے گناہ لے کر اس آدمی پر ڈالے جائے تاکہ ان کے گناہوں کا بوجھ کم ہو، اس آدمی کو اپنے ظلم کا اپنے جرم کا بدلہ مل سکے۔ نبی فرماتے ہیں کہ لوگوں کے ہر آدمی جس پر جتنا ظلم ہوا تھا اتنا اس آدمی کی نیکیاں لے کر اس آدمی کے اوپر برائیاں لے کر اتنا اس آدمی کی برائیاں لے کر اس آدمی پر ڈالی جائیں گی۔ نبی فرماتے ہیں انجام کار یہ ہوگا وہ جو نیکیوں کا پہاڑ لے کر آیا تھا بلافر اپنے گناہوں کے ساتھ دوسرے لوگوں کے گناہوں ساتھ کے ساتھ جہنم رسید ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں وہ دن آنے سے پہلے اپنے آپ کو جو ہے ان تمام قسم کے ظلم سے باہر نکال لو، آج کے بعد یہ طے کرو کہ بات کرو گے حق کی کرو گے، انصاف کی کرو گے، سچی کرو گے، صحیح کرو گے، قولوا قولاً سدیدا سیدھی بات کرو گے، دائیں بائیں نہیں دیکھو گے، نہ مصلحتوں کا شکار ہوگے، نہ کسی کے خوف کے تلے دبو گے، بات سیدھی اور انصاف کی کرو گے، نہ تفریق کا شکار ہوگے، نہ افراد کا شکار ہوگے، انصاف کی بات کرو گے۔ اس لیے انصاف کی بات کرنے میں سب سے پہلے تو اللہ کی رضا مندی ہے، دوسرا یہ کہ میری اور آپ کی آخرت کی بھلائی ہے، تیسرا یہ کہ سماج میں میری اور آپ کی حقیقی کامیابی ہے، چوتھا یہ کہ انصاف کی بات جب کریں گے سماج کے اندر انصاف قائم ہوگا، لوگوں کے اندر مسائل نہیں بگڑیں گے، لوگوں کے اندر الفت و محبت قائم ہوگی، اور انصاف کی بات لوگوں کی لوگوں کو اسے قریب کرے گی، اور ظلم کی بات لوگوں کے دلوں میں دراڑیں پیدا کرے گی۔ اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، انصاف کی بات ہمیشہ کہنے سننے ماننے اور اسی کے عدم بردار بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان و اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔